असलम गुड फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 5 स्टार्ट करते हैं। वीडियो अगर अच्छे लगे तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। करवट बदलती हुई अंगड़ाई लेती वो दोबारा आंखें मूंद गई थी। जरा सी आंखें खोलकर उसने अपने बराबर में देखा जहां पर कोई नहीं था। बिस्तर चिकन आलू था, मतलब ये कि वो उठकर जा भी चुका था। वो पुरस्कून हो गई थी, वरना उसका दिल भी ना किया था उसकी शक्ल देखने को। भरपूर अंगड़ाई लेती वो उठ गए थे। कमल को जोर से पकड़ती वो आंखें खोल गई थी। उसकी नजर बिल्कुल सामने गई थी, जहाँ पर वो कातल दुश्मन जाहिल सामने बैठा नाश्ते में मगन था। लेकिन हयाम के उठते ही उसकी नजर स्टिल उस पर ही थे। बहुत मुश्किल से उसने अपनी हंसी को रोका था। चुपचाप नजर नीचे किए वो दोबारा नाश्ते में मसरूफ हो गया था। उसकी नजर हटते ही हयाम ने दुपट्टा उठाकर गले में डाला था और चप्पल पहनने के लिए पैर बेड के नीचे उतार थे और चप्पल पहनने लगी थी, लेकिन अपने पैर पर लिखे हुए लफ्ज पर उसके पाँव चप्पल पहनने से इनकार कर गए थे। ये क्या है? किसने लिखा है ये? वो पाँव को गौर से देखती हुई सोच रही थी, तभी उसकी नजर सामने फिर जामन पड़ गई थी, लेकिन वो संजीदा से बैठा हुआ था। हयाम को कुछ गलत होने का एहसास हुआ था। बहरहाल वो चप्पल पहनती और अच्छी तरह से नजरअंदाज करती बाथरूम की तरफ चले गए थे। उसके बाथरूम जाने के बाद जामिन हंसा था, लेकिन 1 मिनट बाद ही वो दरवाजा खोलते हुए बाहर आए थे। बाथरूम के शीशे में से खुद को देखकर वो अच्छी हाथ से झंझला गए थे। ये किसने लिखा है? वो उसके कदरे फासले पर खड़ी चलाई थी। क्या? जामिन नाश्ता छोड़ता हुआ बोला था। मेरी स्किन पर ये किसने लिखा है? मेरे फेस पर ये क्या क्या है? और मेरे पाँव? वो अपने गुलाबी चेहरे पर मारे अफसोस से हाथ रखती हुई उसे बोली थी और पैर उसके सामने किए थे। ऑफ कोर्स मैंने लिखा है। और क्या किसी और की इतनी हिम्मत है कि मेरी बीवी के साथ कुछ ऐसा करे? ये हक सिर्फ मेरा है बीवी। वो चलता हुआ उसके करीब आया था। उसके लफ्ज बीवी पर वो दिलो जान से काम किए थे और जैसे जैसे वो कदम बढ़ाता हुआ उसके करीब आ रहा था, हयाम की सीटी गम होने लगे थे। उसका हाथ थाम कर ड्रेसिंग के सामने खड़ा करता हुआ बोला था, सॉरी। खुद उसके बिल्कुल पीछे खड़ा हुआ था। हयाम जरा सा भी हिलती तो उसके सीने से टकरा जाती। जामन के हाथ उसके नाजुक कंधों पर थे। उसके मजबूत हाथों का वजन तक बर्दाश्त न कर पाए थे। कल के लफ्ज गहरे थे मगर दिल से नहीं थे। अगर तुम्हारा दिल टूटा है तो उस दिल का ऐसा है कि दिल जितना भी टूटे, इस दिल के जितने भी टुकड़े हों, लेकिन वो जुड़ेगा नहीं। तुम जितना भी समेट लो वो बिखरेगा। मुश्किल है, लेकिन ये करना होगा। इस दिल के हाथ टूटे टुकड़े को जोड़ना होगा। दिल टुकड़ों में तो होगा, लेकिन पूरा होगा। जामन की बारी आवाज उसे बहुत ही करीब से सुनाई दी थी। आंखें बंद करके उसके एक ही लफ्ज को सुन रहे थे। उसकी बीट मध्यम होती जा रही थी। ये अल्फाज उसकी खुश्क आंखों को बेगरना शुरू हो गए थे। उसके कांधों को जोर से दबाता हुआ अपनी मौजूदगी का एहसास करवाता हुआ जरा सा पीछे हुआ था। इसी लम्हे हयाम ने आस्था से पलके वार की थी और शीशे में से उसका और अपना अक्स देखा था। सामने के चेहरे पर फैली हुई संजीदगी शर्मिंदगी देखकर वो एक लम्हे को सब भुला गए थे। पल पल रोने से अच्छा है कि एक बार ही रो लिया जाए। ये कैसे हटेगा? वो अपने गाल पर हाथ रखी हुई परेशानी से बोलती, क्योंकि उसके गाल पूरे लाल हो रहे थे। मैंने किया है तो मैं ही रिमूव करूंगा ना। उसका रूह अपनी तरफ करके ड्रेसिंग टेबल पर बैठाता हुआ वो टेबल पर से अपना स्प्रे उठाया था। साथ उसने टिश्यू के बॉक्स में से टिश्यू निकाल कर हयाम के हाथ में दिए थे। आंखें बंद रखना। वो उसको आंखें बंद करने का हुक्म देता परफ्यूम का कैप हटाता हुआ और कुछ स्प्रे उसके गाल पर कर रहा था। इस स्प्रे से हयाम का पूरा गाल गीला हो गया था। उसके हाथ से टिश्यू लेकर फैले हुए परफ्यूम से उसके गाल को साफ किया था। उसके इतने करीब खड़ा यह सब कर रहा था कि हयाम की धड़कनें आम रफ्तार से तेज चल रही थी। बहरहाल उसकी गुर्बत हयाम को बर्दाश्त करनी थी। इसी तरह उसका दूसरा गाल भी साफ किया गया था। उसके गाल साफ करने के बाद वो पीछे हुआ था। हयाम ने आंखें खोलकर अपने दोनों गाल देखे थे, जो कि सुरही मारे थे, लेकिन वो सारे निशान काफी हद तक साफ हो चुके थे। परफ्यूम और टिश्यू लेकर वो नीचे उसके पाँव के पास बैठा था और उसका पाँव छुआ था। उसके पाँव छूने की देर थी वो करंट खाकर पीछे हटे थे। नहीं, मैं कर लूंगी, मैं खुद कर लूंगी। उसे बहुत बुरा लगा था। उसके कदमों में बैठा था, लेकिन सामन की आंखें दिखाने की देर थी कि वो बिल्कुल चुप हो गए थे और पाँव उसके हवाले कर दिए थे। उसके पाँव अपने घुटने पर रख कर उसने साफ किए थे और वापस उठ गया था। शुक्रिया। वह जल्दी से साइड से निकलकर बाथरूम भागने को थी कि हयाम की कलाई सामन की स्टाइल से पकड़ी थी और वापस वहीं पर खड़ा किया था जहां पर वो पहले हुए थे। 1 मिनट। वो अपना हाथ उसके गर्दन पर बढ़ाता उसका रेशम का दुपट्टा छूकर हटाने को था, जबकि हयाम ने हूननुमा नजर से जामन को देखा था और उसका हाथ पकड़ा था। अब वो दुपट्टा हयाम और जामन दोनों के हाथ में था। क्या कर रहे हैं? वो घबराई थी। वहशत और घबराहट उसके चेहरे पर आया थी, लेकिन जामन का मूड यकदम बदला था। जिस तरह पहले वो मोहब्बत से कह रहा था वो मोहब्बत हो गए थे। बस रुकावट यहाँ पे दहल अंदाज से उसे जहर लगती थी। अब भी यही हुआ था। हयाम का हाथ पकड़कर उसने हटाया था और साथ उसका दुपट्टा भी उतारकर स्टैंड से लटका दिया था। हयाम इतनी जबरदस्ती देखकर दहल गई थी। हयाम की आंखों से आंसू फिसले थे। यहाँ भी लिखा हुआ है बीवी यार। जब उसने उसे रोता हुआ देखा तो गुस्सा भुलाकर नर्म लहजे में बोलता। उसका रूह वापस शीशे की तरफ किया था। तब हयाम ने अपनी गर्दन पर निशान देखे थे।
ایک تو اس کے سامنے دوپٹے کے بغیر کھڑا ہونا اس کی سانس سے اٹکا رہا تھا، اس کا جسم لرزنے لگا تھا، اس کے آنسو اس حالت میں اور بھی پھسلے تھے۔ زامن کے گرم ہاتھ اس کے گردن تک پہنچے تھے اور لکھے گئے سوری کو چھوا تھا۔ یہ احساس سے دلا دینے والا تھا کہ رات کی اس کی نیند کے ہاتھ میں زامن اس کے اس قدر قریب تھا، وہ بے ہوش ہونے کو تھی۔ آپ کو کس نے اجازت دی کہ میرے اتنے پاس آ کر یہ سب کرے؟ اس کا دماغ اب گم گیا تھا، اس کی قربت اس کی ہوائیاں اڑا رہی تھی۔ رات کو آپ نے کیا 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 کر رہے تھے میرے ساتھ؟ نیند کو تو ویسے بھی موت کا دوسرا نام دیا گیا تھا، میری نیند کی حالت میں آپ نے اچھا نہیں کیا، میں آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گی۔ وہ اس کو پیچھے دکھا دیتے ہوئے ہاتھوں سے آنسو صاف کرتے ہوئے بولے تھے۔ زامن کو اس کے دکے کا کچھ بھی فرق نہیں پڑا تھا۔ یہ اجازت حق سا میرے پاس ہے اور اب آپ کا پورا پورا حق ہے میرا، مجھ سے بحث نہیں کیا کرو۔ اس کا رنگ فاق ہوتا ہوا دے کر بولا تھا، میں آپ سے کبھی بات نہیں کروں گی، کبھی بھی نہیں کروں گی۔ وہ بچوں کی طرح منہ بسوڑتی ہوئی پرفیوم کو اٹھاتی ہوئی آنسو صاف کرتی وہاں سے بھاگ کر باتھ روم میں گھس گئی تھی، جبکہ زامن ہکا بکا رہ گیا تھا کہ اب کیا غلط کر دیا۔ آدھے گھنٹے کے بعد وہ باتھ روم سے باہر آئے تھے، دھلے ہوئے چہرے سمیت سرخ آنکھوں کے ساتھ۔ وہ اچھا خاصا روئی روئی لگ رہی تھی، جیسے اس کی زندگی میں کام ہی رونا رہ گیا ہو۔ دوپٹہ پہنتی وہ بیڈ پر بیٹھ گئی تھی۔ تیار ہو جاؤ اور ناشتہ کرو، ہمیں آدھے گھنٹے میں ایئرپورٹ تک پہنچنا ہے، ہم آج کی فلائٹ سے کراچی جا رہے ہیں۔ وہ بڑھم لہجے میں بولتا ہوا روم سے باہر چلا گیا تھا۔ حیام کو اس کی آواز کا بھاری پن محسوس ہوا تھا، وہ اس طرح روح موڑ کر گیا تھا جیسے اس سے ناراض ہو، لیکن ایئرپورٹ کے نام پر اس کی سوئی وہیں پر اٹک گئی تھی۔ ایئرپورٹ، جہاز، ہاتھ اپنے منہ پر رکھے تھے، لیکن وہ کیا کرتی، وہ تو اس کے حکم کے غلام تھے۔ وہ اس وقت جہاز میں بیٹھے ہوئے تھے، کچھ دیر بعد لوگ کراچی کے لیے فلائی کرنے والے تھے۔ سامن ہیڈ فون کان میں لگانے کی تیاری کر رہا تھا، ساتھ میں اناؤنسمنٹ بھی جاری تھی۔ حیام کھڑکی سے کے پاس بیٹھی ہوئی تھی، جبکہ زامن اس کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا۔ سامن کے ہاتھ میں ایک میگزین تھا جس پر وہ گاہے بگاہ نظر ڈال لیتا تھا۔ اناؤنسمنٹ کی آواز پر حیام کا دل بیٹھا جا رہا تھا۔ ذرا دیر میں جہاز فلائی کرنے ہی لگا تھا۔ اسے کسی کی سپورٹ چاہیے تھی، لیکن وہ کس طرح سے اسے چھوتی، اسے کہتی کہ اسے اس کی اشد ضرورت ہے، لیکن صبح اس کی انسلٹ بھی تو کر چکے تھے۔ آہستہ سے اس نے اپنا ہاتھ زامن کے باری ہاتھ پر رکھا تھا اور زامن اس کے ہاتھ کا لمس محسوس کر چکا تھا، لیکن کچھ بولا نہ تھا۔ اب اسے زامن کا ہاتھ تھاما تھا۔ زامن آپ ہی کچھ نہ بولا تھا، بس اس کی حرکتوں کا نوٹس لے رہا تھا۔ دور ہو کر بیٹھو مجھ سے پلیز، کیپ ڈسٹینس۔ جب حیام نے اس کا بازو پکڑ کر اور اس کے کاندھے سے سر ٹکایا تو وہ نہ چاہتے ہوئے بول پڑا، نہیں نہ، مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ وہ بے چارگی سے سر اٹھا کر اس کی آنکھوں میں دیتے ہوئے معصومیت سے بولتے، کتنی مین ہو تم، میری بیوی اتنی مین نہیں ہو سکتی۔ تمہیں ڈر کا احساس ہوا تو تمہیں یاد آ گیا کہ تمہارے ساتھ کوئی بندہ بھی ہے، ورنہ میں جاؤں بار میں، جہنم میں، جنت میں۔ اس کا بازو اور سار اپنے کانے سے ہٹاتا ہوا، اپنے سے قدرے فاصلہ کرتا ہوا اس کے انداز میں بولا تھا۔ اس کا دل اور لہجہ سخت ہو گیا تھا۔ آپ اچھا نہیں کر رہے، وہ آنسو سمیت آنکھوں سے بولتی۔ اس کا خوف حاوی ہو چکا تھا، دل زور سے دھڑک رہا تھا۔ ابھی زامن کو نہ تھامتی تو یقیناً بے ہوش ہو جاتی، لیکن وہ اس کو قریب تو آنے دے۔ حیام کا تو گلا خشک ہو گیا تھا، گھر جا کر تم بالکل مجھے پرایا کر دو گی، ایک ساتھ بھی بیٹھنے نہیں دو گی تو میں جانتا ہوں، اس لیے مجھے بھی پریشان نہ کرو۔ اس کے آنسو سے لبا آنکھوں سے نظر چڑھاتا ہوا ادھر ادھر دیکھتا ہوا بولا تھا۔ ترس بھی آ رہا تھا، لیکن ظاہر کرنے میں انا بیچ میں آ رہی تھی۔ نہیں نہیں، گھر میں بھی ایسے ہی رہوں گی، پکا، ہاں ایسے ہی ساتھ بالکل۔ وہ سرائے کے مضبوط کاندھے پر سر ٹکا کر اس کے بازو کو مضبوطی سے تھام کر جلدی سے بولی کہ کہیں وہ یہاں سے کہیں اور ہی نہ بیٹھ جائے۔ زامن کے چہرے پر ایک جاندار مسکراہٹ پھیلتی، وہ بامشکل اپنا کہہ کر روک پایا تھا۔ وعدہ؟ وہ اس کے گرد بازو کا حساس تنگ کرتا ہوا بولا تھا۔ پتا نہیں، وہ ہلکے سے اس کے بازو کا ہلکا توڑتے ہوئے الگ ہو گئی تھی اور کھڑکی کی سے چپک کر بیٹھ گئے تھے۔ زامن نے چونک کر اس کو دیکھا تھا، کتنا صاف گو تھی وہ۔ اچھا سنو، اس کے کان قریب کر کے سرگوشی کرتا ہوا بولا تھا۔ جی؟ She hold you like this, it means she is so comfortable with you. It's right. وہ سنجیدگی سے بھرپور اس کا رخ اپنی طرف کر کے بولا تھا۔ حیام اس کا نیا جملہ سن کر چپ سی ہو گئی تھی، سمجھ سے باہر تھا کہ کیا جواب دے۔ او معاف کرنا، تمہیں شاید انگلش نہیں آتی، میں ٹرانسلیٹ کرتا ہوں۔ حیام کو خاموش دے کر وہ جان کر بولا تھا، مقصد اس کا جواب اگلوانا تھا۔ ہاں، وہ زبردستی سائنس باب میں ہلا کر بولی تھی۔ سامنے مسکرانے پر اتفاق کیا تھا، وہ اس کو پھر سے اپنے ساتھ لگا کر سیٹ سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا تھا۔ سلام صاحب، ان کی گاڑی جیسے ہی پارکنگ ایریا میں آ کر رکی تھی، وہیں چوکیدار گیٹ کھولنے کے لیے آگے بڑھا تھا۔ وعلیکم السلام، سامان نکال دیں اور بیڈ روم تک پہنچا دیجیے گا۔ وہ گاڑی سے اترتا ہوا اسلام کا جواب تحمل سے دیتا ہوا بولا تھا اور دوسری سائڈ کا دروازہ کھول کر حیام کو اتارنے کے لیے اپنا ہاتھ اس کے سامنے پھیلایا تھا۔ اس کا ہاتھ تھام کر باہر آئی تھی، اس کا دل تیز سے دھڑک رہا تھا۔ سامنے نے اسے کچھ نہ بتایا کہ اسے کہاں لے کر جا رہا تھا، بس یہی معلوم تھا کہ کراچی جانا ہے۔ صاحب، یہ کون ہے؟ وہ ڈگی سے سوٹ کیس نکالتا زامن کے ساتھ نسوانی
वजूद देखकर हैरत की ज्यादती से बोला था, ये? जामिन बोलते बोलते रुका था। उसकी नजरें हयाम के चेहरे का तवाफ करने लगी थी, जो उससे ही देख रही थी जैसे उसके जवाब की मुंतजिर हो। ये मेरी बीवी है यार, तुम लोगों की मालकन, मतलब के भाभी। वह हयाम के हाथ पर अपना हाथ का दबाव डालता हुआ बोलता। उसका जवाब सुनकर हयाम के अंदर तक सुकून उतरा था। उसका दिल सुकड़ कर फैला था। सलाम बीबी जी। वह अदब से हयाम के सामने झुका था। हयाम ने इस बात में सर हिलाकर बिना बोले जवाब दिया था, लेकिन साहब, आपने हमारे बगैर शादी कर ली। वह नाराज सा हुआ था। यार, अभी हम बहुत ही थके हुए हैं, अगर खाना मिल जाए तो बहुत ही आराम से मिलेगा। जब बहुत ही आराम मिलेगा। अब जो पूछना हो ना कल पूछना। और हाँ, अंदर आप कोई ना पूछे कि ये मेरे साथ कौन है, तुम जानो और वो सब मुलाजम जाने, समझ गए ना। उसे बार बार सबको आगाह करना कि वो शादी कर चुका है। इस चीज से खुद को आजाद करता हुआ, सारी जिम्मेदारी इस पर डालता हुआ हयाम का हाथ पकड़ता हुआ घर के अंदर दाखिल हो गया था। वो उसे लेकर बेडरूम में आ गया था। ये वो बेडरूम था जिसमें वो रहता था। हयाम को घर बहुत ही सुनसान और खाली लगा था। एक दो मुलाजिम के बाद और कोई यहाँ ना था। ये कहाँ लेकर आ गया है मुझे? उसका दिल में पहला सवाल यही आया था। बेडरूम में पहुंचकर उसका हाथ छोड़ चुका था। ये एक वेल फर्निश्ड रूम था जो बिल्कुल बहुत ही सादा था। हयाम ने गौर से देखने के बाद उसे मालूम हुआ कि व्हाइट कलर ही उसे शायद पसंद हो, क्योंकि पूरा कमरा सफेद था। सफेद दीवारें, सफेद बड़े बड़े महमली पर्दे जो कि एक के बाद एक खिड़कियों पर लगे हुए थे, वाइट ही पूरा फर्नीचर, वाइट कबर्ड, वाइट ड्रेसिंग, वाइट बेड सेट, सब कुछ उसे सफेद ही नजर आया था, जबकि कारपेट ब्राउन था। वो मुस्तकिल खड़ी होकर कमरे पर गौर फिक्र करने में मसरूफ थी। अगर कमरे की क्लास ले ली हो तो बैठ कर लेट के आराम कर लो, और वैसे भी एरोप्लेन में बहुत तंग करके रखा था मुझे। वो शर्ट के बटन खोलता हुआ उसे इतने गौर फिक्र करने पर चोट करके बोला था। हयाम आहिस्ते चलती हुई सफेद बेड पर बैठ के थी, जिस पर चादर सफेद जबकि कम्बल ग्रे कलर का था। वो काफी सुकून से बैठी हुई थी। घर पहुंचकर उसको वाकई सुकून सा मिला था। मैं नहा कर आता हूँ, फिर तुम बात लेकर तैयार हो जाना। वो शर्ट उतारकर सोफा पर फैलाता हुआ कपड़ से कपड़े निकाल कर बाथरूम की तरफ बढ़ गया था। हयाम से अगर वो 10 सवाल करता तो वो 3 से 4 के जवाब बहुत मुश्किल से देती थी। अब भी उसके जाने के बाद वो आराम के लिए लेट गए थे। दिन भर सफर की थकान की वजह से वो काफी थक चुकी थी। वो बात लेकर कमरे में आया तो उसे सुकून का एहसास हुआ था। अपने घर और अपने साथी बेडरूम में आकर उसे राहत मिली थी। किसी तरह ये लड़की काबू में आ जाए तो सुकून हो जाए। जिस तरह की है ना, मुझे नहीं लगता कुछ भी बोलेगी। ना जाने कितने वादे और यकीन दिलाने पर करेंगी। जामिन साहब आपको। सफेद शलवार कमीज में सुरमई तौलिया स्टैंड पर रखा हुआ मिरर के सामने कम से बाल संवारता हुआ मिरर से सोती हुई हयाम को देखता हुआ पूछ रहा था। हयाम को देखता हुआ वो सोच रहा था। कम ड्रेसिंग पर आकर वो मुड़ा था और बेड की तरफ बढ़ा था। बेड के करीब जाकर उसके ऊपर जरा सा झुका था। सुनो। उसका बाजू पकड़ता हुआ उसे उठाने लगा था। झुकने से सामान के गीले बालों में से पानी के कतरे हयाम के चेहरे पर गिरे थे। वो एकदम से उठ बैठी थी। उठ के नहा लो, फिर खाना खाकर सो जाना। एक मुस्कुराहट उछालता वो उसे बोला था। मुझे नहीं खाना, मैं सोऊंगी। वो तकिया सेट करती बोलती। मुकम्मल उसके बाद रोब वजूद को नजरअंदाज किया था। जामन को ये बात बहुत ही बुरी लगी थी। वो हर वक्त उसे नजरअंदाज करने के साथ साथ उसके जात की नफी बिगड़ते थे। सो जाओ, सो जाना ना, ये बेड भागे जा रहा है और ना ही रात। उठो और नहा कर आओ। वो अब जरा आंखें निकालकर गुस्से से बोला था। हयाम ने एक कहलूद निगाह उस पर डाली थी, जिसका चैन छीनने में लगा रहता था। लाचार सी उठी थी और जूमते जूमते हुए बाथरूम तरफ बढ़ गई थी, जबकि वो मोबाइल खोलकर काम करने लगा था। बीबी जी नहीं आई साहब। जब वो टेबल पर आया पहला सवाल यही सुना। नहीं, वो आराम करेंगी, आप वहीं पर खाना भिजवा दे उनका। वो नैपकिन गोद में रहता हुआ आराम से बोला था। जी साहब, सुबह डैड को कॉल करूंगा, माम भी इंतजार में होगी। वो साइलेंट प्लेट में निकालकर सोच रहा था, तब उसका मोबाइल बाज उठा। हाँ बोल। यस का बटन दबाकर फोन स्पीकर पर करते हुए खाना खाते हुए बोला था। पहुंच गया तो? दूसरी तरफ दाराम था। हाँ यार, खाना खा रहा हूँ। अच्छा सुन, यूनिवर्सिटी का काम हो गया है, अब बाकी देख किस तरह क्या करना है। हाँ यार, अभी सुबह देखूंगा तो प्लास्टिक इंजीनियर के बारे में सर्च कर लेना आज रात। वो नवाला मुंह में डालता हुआ बोला था। चल डन है। अच्छा यार, वो भाभी की दोस्त का फोन उठा लेना, अब वो बहुत परेशान है। दाराम का दिल तो ना किया था कि बोले, लेकिन फिर इंसानी हमदर्दी ने जगह ले ली थी। चल है, मेरे पास वक्त नहीं है, गुड नाइट। यार उठा लेना जाम। तेरा क्या हो जाता है, कौन सा तूने सुनना है? सुनना तो तेरी बीबी ने है ना फोन। दाराम ने बाहर से समझाया था। तुझे क्यों इतनी फिक्र हो रही है, करने तो थोड़ा इंतजार बीबी के दोस्त को, हम भी तो इंतजार कर रहे हैं ना। वो थोड़ा शो हुआ था। तुम्हारा इंतजार और इसके इंतजार में बहुत फर्क है, बहरहाल आप देख लेना अब। वो आखिरी बात कहता हुआ फोन बंद कर चुका था, जबकि सामन को याद भी ना था कि उसके दोस्त का नंबर क्या है।
کھانے کے بعد وہ کمرے میں آیا تو اس کی نظر سیدھی بیڈ پر گئی تھی جہاں پر وہ بیٹھی کوئی میگزین پڑھنے میں مگن تھی. سمن کے ذہن میں نہ جانے کیا آیا کہ وہ مسکرایا تھا. بیڈ پر آ کر وہ اپنی سائے پر بیٹھ گیا تھا اور حیام اس کی موجودگی دیکھ کر مزید میگزین پر جھکے تھے. کیا میرے بیڈ روم میں رکھی گئی چیزوں کو استعمال کرنے کی آپ نے مجھ سے اجازت لی تھی؟ وہ بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگاتا ہوا اس کو نظروں میں لیے ہوئے بولا تھا. سماج سے آتی ہوئی آواز پر حیام کے ہاتھوں سے وہ میگزین چھوٹا تھا اور اس کی گود میں آ کر گرا تھا. سوری. ایک دم اس نے اپنی گود سے میگزین اٹھانا چاہا تھا لیکن زامن نے اسے زیادہ جلدی کی تھی. اس کی گود میں ہاتھ رکھا تھا. اس کا مقصد صرف حیام سے پہلے میگزین اٹھا لینا تھا لیکن اس حرکت سے تو حیام ساکن ہو گئے تھے. سانس اس نے کھینچ لیا تھا. کوئی بات نہیں ہے, پڑھ لو. اور ویسے بھی اب میرا سارا سامان تمہارا ہی ہے, یہاں تک کہ اب تو میں بھی صرف اور صرف تمہارا ہوں. وہ ذرا اس کی طرف کھسکتا لہجے میں بے پناہ محبت تیوے بول تھا جبکہ حیام کو اس لفظوں کی سننے کی ساکت نہ تھی. آنکھیں گما کر اس نے زامن کو دیکھا تھا. حیام کی آنکھوں میں بے پناہ حیرت تھی. اسے زامن کے لہجے سے الجھن سی ہوئی تھی. اپوزیشن یہ تھی کہ اس کے بالکل برابر بیٹھ گیا تھا اور میگزین کھول کر اس کی طرف بڑھائی تھی. نہیں, بس پا لی ہے, اب نہیں. وہ ڈرے ہوئے انداز میں بولتی. اس کے پل بدلتے لہجے رویے کو جھیلنے کی برداشت کرنے کی ہمت حیام میں نہ تھی. وہ تو ویسے ہی ذہنی ٹینشن ڈپریشن کا شکار تھی. اسے زیادہ سے دور ہوتی ہوئی بولی تھی. اسے ذرا سی دور ہوتی ہوئی بولتی. او چلو ہیڈ ہے, پھر ذرا میری خدمت ہی کر دو. وہ میگزین کو بند کرتا اس کی طرف ذرا تھا جھک کر اس کی طرف کی سائڈ ٹیبل پر میگزین رکھی تھی جبکہ حیام اس کے مزید اس پیش قدمی سے دہل گئے تھے. اسے نہیں معلوم تھا کہ وہ کیوں اس قدر بار بار مہربان ہو رہا تھا لیکن اس قدر قریب آنا حیام کو مشکل میں ڈالتا تھا. وہ پوری جان سے کام گئی تھی. اچھا سنو, دوپہر تم نے وعدہ کیا تھا نا مجھ سے. وہ اس کی حالت سے محظوظ ہوتا ہوا سنجیدگی سے بولا تھا اور زامن کی نظریں اس کے حسین سراپے پر جمی ہوئی تھی. لائٹ پنک شرٹ اور پجامے میں وائٹ بٹا سر پر اوڑھے وہ پوری طرح سے اس کی توجہ اپنی طرف مبوس کروانے کی سکت رکھتے تھے. کیسا وعدہ؟ وہ دل ہی دل میں گھبراہٹ پر قابو پانے کی کوشش کرتی. ساتھ بٹھاؤ گی, بالکل پاس بیٹھو گی, دور نہیں بھیجو گی, ایسا سب کچھ. وہ رک رکا بولتا اس کی مشکل میں ڈال رہا تھا. نہیں, میں نے ایسا کوئی وعدہ نہیں کیا تھا, آپ جھوٹ بول رہے ہیں. اس کی بات آدھی ہی رہ گئی تھی جب زامن نے اس کی آنکھیں دکھائی اور وہ پہلے کی طرح ابھی اس کی آنکھوں کے ساتھی سے ڈر کر چپ ہو گئے تھے. اٹس اوکے, شوہر کی خدمت کرنے سے جنت ملے گی. وہ شوہر پر زور دیتا ہوا بولتا لیکن حیام کو سمجھ نہیں آیا تھا کہ کون سی خدمت وہ چاہتا ہے. وہ شدید کنفیوز کر رہا تھا. دیکھیں, میں نے آپ سے کوئی بھی وعدہ نہیں کیا تھا. تنگ کر کے وہ جھنجھلا کر بولتے. جس طرح سے تمہیں اس وقت میری ضرورت تھی نا, اسی طرح ہی مجھے ابھی اپنی بیوی کی ضرورت ہے. وہ تکیہ اٹھا کر اس کے آگے سیٹ کرتا ہوا ذرا قریب ہوا تھا. کیا مطلب؟ وہ اچھی طرح زچ ہو گئی تھی. مجھے تھوڑا سا سکون دے دو. اپنے ان مہندی سے سجے ہوئے ہاتھوں کو اگر میرے سر کے نرم سلکی بالوں میں چلاؤ گی نا تو انشاءاللہ جنت میں تمہاری سیٹ پکی ہے. وہ اس کے سیدھے ہاتھ سے بڑے ہوئے ہاتھ کو تھامتا ہوا اپنے سامنے کرتا ہوا بولا تھا. لیکن یہ سب دور ہو کر بھی ہو سکتا ہے. وہ تکیے کو اپنے سامنے سے ہٹاتی ہوئی پریشانی سے بولتی. تم اپنے کام سے مطلب رکھو بس, ادھر دھیان مت دو. وہ تکیہ اٹھا کر اس کے گود میں ڈالتا ہوا شاطر لہجے میں بولتا. یا اللہ, وہ درد برداشت کرتی خدا کو ہی پکار سکتی تھی جبکہ سامن اس کی گود میں تکیہ رکھ کر سر رکھ کر لیٹ چکا تھا. حیام کو محسوس ہوا تھا کہ کوئی باری چیز اس کی گود میں آگے تھی. اسی لمحے حیام نے ایک لمحہ صرف اس پر غور کیا تھا. وہ ایک صحت مند جسامت کا مالک تھا. شروع بھی کرو, اور ہاں, لیمپ بند کر دو, نیند بہت آ رہی ہے مجھے. جب حیام کے ہاتھوں کو اسے سر کے بالوں میں محسوس نہ کیا تو وہ بولا تھا. تب حیام نے نہ چاہتے ہوئے بھی اپنے ہاتھ اس کے بالوں میں ڈالے تھے. اس کے بال واقعی ریشم جیسے نرم ملائم سلکے تھے. ٹھنڈے بال حیام کو بھی پرسکون کر تھے جبکہ زامن اس کے ہاتھوں کا لمس محسوس کر کے خوش سوا تھا. اس نے بے ساتا آنکھیں باندھ کر تھی جیسے لمبی نیند سونا چاہتا ہو. ہاتھ سینے پر رکھ کر وہ سونے لگا تھا جبکہ حیام بیٹھ گراؤنڈ سے ٹیک لگاتی اپنے کام میں مصروف کم نیند کی وادی میں گئی تھی. اسے بھی معلوم نہ ہوا تھا. آج کافی دن بعد وہ آفس آیا تھا. آفس میں بیٹھا فائل پر جھکا ہوا تھا, نظریں اس کی فائل پر جبکہ ذہن کہیں اور تھا. رائٹ بلو 2 پیس میں ملبوس, بال ہمیشہ کی طرح جمائے ہوئے, مہنگی واچ کلائی پر باندھے ہوئے, وہ ڈیسینٹ اور گریسفل لگ رہا تھا. ہمیشہ کی طرح اس کے چہرے بکھرے ہوئے شوہی کے رنگوں کی جگہ آج سنجیدگی برپا تھی جبکہ اتنے سنورنے کے باوجود بھی وہ بکھرا بکھرا سا تھا. 1 2 3 4 انگلیوں پر دن گنتا وہ گن رہا تھا. آج کے دن مجھے جہاں پر ہرگز نہیں ہونا تھا. ٹیبل کے دراز سے اس نے ایک لفافہ نکالا تھا. لفافے کو کھول کر اس نے کچھ کاغذات نکالے تھے. ان کاغذات کو غور سے دیکھنے کے بعد وہ دونوں کاغذ اس نے ایک ہی بار میں پیش میں سے بانٹ دیے تھے. ہم سنگاپور جائیں گے حیام. باقی کنٹریز تو میں نے کافی حد تک دیکھے ہیں. نہیں, مجھے نہیں جانا وہاں پر. پہلے میں اپنے پاکستان کے نادرس ایریاز دیکھنا چاہتی ہوں. تم نے وہاں کے ٹکٹس کروانے ہیں. وہ قطعاً راضی نہ تھی. ارے ہاں, تم تو کچھ بھی نہیں دیکھا. پہلے ہم سارے نادرن ایریاز دیکھیں گے, پھر سنگاپور اور پھر جرمنی جائیں گے, اس کے بعد انگلینڈ.
اس کو اپنا پلان بتاتا ہوا بولنے میں مگن تھا. کیا سارا مہینہ ہم گھومتے رہیں گے برہان؟ وہ اتنی معصومیت سے بولتے کہ برہان دھیرے سے ہنس دیا تھا. ہاں ہم ساری زندگی گھومتے رہیں گے، میں اور تم باز، تیسرا کوئی بھی نہیں. اس کا ہاتھ تھامتا ہوا نرمی سے بولا تھا. اس کی آنکھوں میں ڈولتے ہوئے محبت کے رنگ دیکھ کر حیام کو اپنی قسمت پر رشک سا ہوا محسوس ہوا تھا. ایک خواب سے باہر وہ آیا تھا اور اپنی بکھری کاغذات کو دیکھا تھا. ایک آنسو کا قطرہ اس کی آنکھ سے گیا تھا. لیپ ٹاپ کی اسکرین بند کرنے کے بعد اس نے سرائے سے موبائل نکالا تھا اور کنٹریکٹ لسٹ میں سے حیام کا نمبر دیکھا تھا. کال کے آپشن پر کلک کرتے اس کی انگلیاں رکی تھی. کیا وہ میری کال کے لائق ہے؟ کیا وہ میری اتنی پرواہ کے لائق ہے؟ کیا وہ میرے نیک جذبات کے لائق ہے؟ اچانک سوالوں کے ڈھیر اس کے دماغ میں گردش کرنے لگے تھے. یو آر اے چیٹر، یو آر اے چیٹر حیام. کیسے کالیا تم نے مجھے چیٹ؟ کتنا پیار کرتا ہوں میں تم سے. اس کی سرخ آنکھیں نم ہونے لگی تھی اور موبائل کو اس نے ٹیبل پر پٹک دیا تھا.